अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे मनोसलवा के बारे में कि मनोसलवा क्या था, इसकी हकीकत क्या थी, मनोसलवा किस नबी की उम्मत पर उतरा और क्यों उतरा था, क्या मनोसलवा जन्नती खाना था या फिर अल्लाह तबारक व तआला ने ये दोनों चीज़ें ज़मीन से ही पैदा की थी। मनोसलवा में किस जानवर का गोश्त खाने के लिए मिलता था और बनी इसराइल ने ऐसी क्या नाफरमानी की थी कि इसका असर आज तक हर तरह के खाने में मौजूद है। इन सारे सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, जब अल्लाह ने कौम बनी इसराइल को मिस्र से निकाला और उन्हें फ़िरौन से छुटकारा दे दी, तो बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में यानी अगुवाई में बहरे अहमर, जो कि एक समंदर है, उसको पार किया और फ़िरौन अपने लश्कर समेत समंदर में डूब गया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ इत्मीनान मिला तो अल्लाह का हुक्म हुआ कि आप बनी इसराइल के इस लश्कर को लेकर अर्ज़ मुक़द्दस यानी शाम में दाखिल हो जाएं। जिस मुक़द्दस सरज़मीन का वादा बनी इसराइल से लिया गया था, और जो उन्हें मिलने वाली थी। लेकिन उस वक्त अर्ज़ मुक़द्दस पर कौम अमालका का कब्ज़ा था, जो बदतरीन कुफ़ार थे और बहुत ताकतवर जंगजू और बहुत ही जालिम लोग थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को साथ लेकर अमालका से जंग के लिए रवाना हुए, जिनकी तादाद यानी संख्या 6 लाख थी। लेकिन जब ये लोग अर्ज़ मुक़द्दस के करीब पहुँचे तो उनके दिल में खौफ यानी डर तारी हो गया और बुज़दिली पैदा हुई। उन्होंने हज़रत मूसा से कहा, इस शहर में जब्बारीन हैं जो बहुत ज़ोर आवर और ज़बरदस्त हैं, लिहाजा जब तक ये लोग इस शहर में रहेंगे हम हरगिज़ वहाँ दाखिल नहीं होंगे। यहाँ तक कि बनी इसराइल ने हज़रत मूसा से ये कह दिया कि ए मूसा, आप और आपका खुदा जाकर उस ज़बरदस्त कौम से जंग करें, हम तो यहीं बैठे रहेंगे। उनके इस रवैये से हज़रत मूसा को बहुत सदमा हुआ, लिहाजा अल्लाह ने उन्हें यह सज़ा दी कि जिस वादी में उन्होंने पड़ाव डाला था वहाँ 40 सालों तक वो भटकते रहे, मगर इस मैदान से बाहर ना निकल पाए। इस मैदान का नाम मैदान तीह था, जो 27 मील के इलाके पर फैला हुआ था। रिवायत में आता है कि बनी इसराइल के लोग सामान उठाकर सारा दिन चलने के बाद रात एक जगह पर पहुँचते और जब सुबह होती तो वो वहीं मौजूद होते जहाँ से वो चले थे। लिहाजा अब बनी इसराइल इस मैदान में फंस चुके थे और एक हफ्ते में सबका सामान ख़त्म हो गया। तो सारी की सारी कौम तौबा व इस्तिग़फ़ार करने लगी और माफ़ियाँ मांगने लगी। मैदान तीह में होने वाले इस सख्त इम्तिहान और मुश्किलात को देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम पर रहम आया। आपने अल्लाह की बारगाह में उनके लिए दुआ की, लिहाजा अल्लाह ने बनी इसराइल के लिए उस मैदान में बेशुमार अताएं और नेमतें नाजिल फरमाई। जब बनी इसराइल को प्यास की शिद्दत महसूस हुई, प्यास लगी, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपना असा मुबारक एक चट्टान पर मारा, तो उस चट्टान से बनी इसराइल के 12 कबीले के लिए 12 पानी के चश्मे जारी हो गए। क्योंकि ये वादी लंबे चौड़े मैदान पर फैला हुआ था, वहाँ सर छुपाने के लिए कोई जगह न थी और दिन के वक्त सूरज की धूप और तपिश से बनी इसराइल बदहाल हो जाते थे। लिहाजा धूप से बचाव के लिए एक बहुत बड़ा सफ़ेद बादल सारा दिन बनी इसराइल के लोगों के लिए साया करता था। इसके अलावा रात में मैदान के बीचों बीच एक चमकदार सुतून उतरता था, जिसकी रोशनी में वो लोग काम काज करते। इसके अलावा भी अल्लाह ने उन पर बहुत सी इनायतें की थी। उन्हीं इनायतों और नेमतों में एक नेमत मनोसलवा था। दरअसल अल्लाह ने उन लोगों के खाने के लिए आसमान से 2 किस्म के खाने की चीज़ उतारे थे। एक का नाम मन और दूसरे का नाम सलवा था। मन शहद जैसी मीठी खाने की चीज़ थी। इंजील की किताब खुरूज में लिखा है कि जब वो शबनम यानी ओस सूख गई तो उन्होंने देखा कि मैदान में छोटी छोटी गोल चीज़ पड़ी है, जैसा कि पाले के दाने होते हैं। बनी इसराइल उसे देखकर कहने लगे, मन यानी ये क्या है? तब मूसा ने उनसे कहा कि ये वही खाना है जो अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें
کھانے کو دی ہے، اور اس نے تجھ کو پہلے آزمائش میں ڈالا اور تجھے بھوکا رکھا، پھر وہ من جسے تو اور تیرے باپ دادا بھی نہ جانتے تھے تجھے کھلایا، تاکہ تجھ کو سکھائے کہ انسان صرف روٹی پر ہی زندہ نہیں رہتا۔ من دراصل ایک شبنمی گوند تھا جس کا ذائقہ یعنی سواد شہد جیسا تھا۔ یہ گوند وہاں کے پیڑ پودوں کے پتوں پر جمع ہو جاتا تھا، اور بنی اسرائیل روز اسے صبح سویرے جمع کر کے کھا لیتے، جو ہر شخص کے لیے لگ بھگ 4 کلو اترتی تھی۔ جو شخص اس وقت سویا رہتا تھا وہ اس دن کے خوراک سے محروم رہتا، یعنی وہ نہیں کھا پاتا تھا۔ اور سلوا ایک قسم کا پرندہ تھا جسے بٹیر کہتے ہیں۔ جب شام کے وقت دکچھن کی طرف سے ہوائیں چلتی تو ان پرندوں کے ہجوم بنی اسرائیل کے خیموں کے قریب آ کر بیٹھ جاتے، لہٰذا وہ لوگ انہیں آسانی سے پکڑ لیتے اور بھون کر کھایا کرتے۔ منو سلوا ایسا کھانا تھا جو بہت ہی آسانی سے ہضم ہو جاتا تھا، رنگ، خوشبو اور ذائقے یعنی سواد میں بے مثال تھا۔ اس کے علاوہ بنی اسرائیل پر اللہ کی طرف سے یہ معجزہ ہوا کہ ان کے بال اور ناخن بڑے نہیں ہوتے تھے، نہ کپڑے پھٹتے نہ ہی میلے ہوتے، اور جن بچوں کی بھی پیدائش ہوتی ان کے جسم پر قدرتی لباس ہوتا جو جسم کے ساتھ بڑا ہو جاتا تھا۔ اس طرح اس وادی تیہ میں بنی اسرائیل منو سلوا اور ان چشموں یعنی چھوٹی ندی کے سہارے ایک بہترین زندگی گزار رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ حکم تھا کہ روزانہ تم لوگ منو سلوا کو کھا لیا کرو، اور کل کے لیے ہرگز اس کو جمع کر کے نہ رکھنا۔ مگر کچھ لوگوں کو یہ ڈر لگنے لگا کہ اگر کسی دن منو سلوا نہ اترا تو ہم لوگ اس چٹیل میدان میں بھوکے مر جائیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے منو سلوا میں سے کچھ چھپا کر کل کے لیے رکھ لیا، لہٰذا نبی کی نافرمانی کرنے پر ایسی منحوسیت پھیل گئی کہ جو کچھ لوگوں نے کل کے لیے جمع کیا تھا وہ سب سڑ گیا، اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بھی بند ہو گیا۔ لہٰذا احادیث مبارکہ میں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل نہ ہوتے تو نہ کھانا کبھی خراب ہوتا اور نہ گوشت سڑتا۔ کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا، ورنہ اس سے پہلے نہ کھانا بگڑتا تھا اور نہ گوشت سڑتا تھا۔ دنیا کے الگ الگ قوموں اور مذہبوں میں بھی آسمان سے اترنے والے کھانے کا ذکر ملتا ہے۔ بدھ مت کے روایتوں کے مطابق جب دنیا کا ایک چکر ختم ہو جاتا ہے تو آسمان سے غذا برسنے لگتی ہے۔ اسی طرح ہندو مذہب کے پران رگ وید اور اتھرو وید میں بھی بادلوں سے بھی شہد برسنے کا ذکر ملتا ہے، اور قدیم یونانیوں یعنی پرانے گیانی اور بدھیمان لوگوں کے یہاں بھی ایک ایسی آسمانی کھانے کا ذکر ملتا ہے جس کا ذائقہ یعنی سواد شہد جیسا تھا۔ یہی شہد جب دریاؤں پر برستا تو ان کا رنگ دودھ کی طرح سفید ہو جاتا۔ ہم نے دیکھا کہ خدائے برحق نے بنی اسرائیل کے نجات یعنی چھٹکارے کے لیے سمندر کو چیر کر راستہ پیدا کر دیا۔ وادی تیہ میں ان کے لیے بادل کا سایہ بھیجا، ان کے پینے کے خاطر چٹیل اور بنجر میدان میں چشمے جاری کیے، اور کھانے کے لیے آسمان سے منو سلوا بھی نازل کیا۔ لیکن ان سبھی نعمتوں اور راحتوں کے ملنے کے باوجود بنی اسرائیل کے سرکش لوگوں نے اللہ پر بھروسہ نہ کیا۔ انہوں نے خدا کے کرشمات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کھانے کو الگ دن کے لیے جمع کرنا شروع کر دیا۔ بالکل اسی طرح جب ہم کسی مصیبت اور پریشانی میں پھنسے ہوتے ہیں تو ہم یہ یاد نہیں رکھ پاتے کہ اللہ نے اس سے پہلے ہمارے لیے کیا کیا اور ہمیں کتنی نعمتیں عطا کی تھی۔ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہم اتنی بڑی مصیبت میں پھنسے ہیں۔ میرے دوستو، مشکلیں چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو، یہ یاد رکھنی چاہیے کہ ان مشکلوں سے بھی بڑا ہمارا پروردگار ہے جس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ اسی طرح رزق کی خاطر ہمیں آنے والے دنوں کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ خداوند پر بھروسہ رکھنے والوں کو وہ غیب سے رزق عطا کرتا ہے۔ میرے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری آگے آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔